हजरत अबू तलहा अंसारी को देखिए, बुढ़ापे में लाठी टेक कर मस्जिद में जाते हैं, नमाज पढ़ते हैं, लेकिन कुरान की किसी सहाबी के जबान से ये आयत सुन लेते हैं, इनफिरू खिफाफन व सिकालन वजाहिदू बिअमवालिकुम व अनफुसिकुम फी सबीलिल्लाह। इनफिरू खिफाफन व सिकालन, हर हाल में अल्लाह की राह में निकलो, जंग के लिए जाओ। खिफाफन व सिकालन, चाहे दुश्वारी हो या परेशानी, आसानी हो या परेशानी, हर हाल में तुम्हें जंग के लिए निकलना है, हर हाल में तुम्हें निकलना है। हजरत अबू तलहा अंसारी बुढ़ापे में लाठी टेक कर चलते हैं, कमर झुक चुकी है, अपने बेटों से कहते, बेटो हमारे लिए घोड़ा तैयार करो, मैं मैदान जंग में जाऊंगा। बेटों ने कहा, अब्बू आप अल्लाह के नबी के जमाने में लड़े, अबू बकर के जमाने में भी लड़े, उमर फारूक के जमाने में भी लड़े, अब उस्मान गनी का जमाना है, आप बहुत बूढ़े हो चुके हैं, कमजोर हो चुके हैं, कमर झुक चुकी है, और इस वक्त भी आप लड़ने की बात कर रहे हैं, जिहाद में जाएंगे। फरमाया, बेटो तुम जो दलील दे रहे हो कि मैं कमजोर हो गया हूँ, बूढ़ा हो गया हूँ, तुम्हारी दलील कमजोर है, उसमें दम नहीं है। कुरान तो कहता है, इनफिरू खिफाफन व सिकालन, हर हाल में निकलो, चाहे आसानी हो या परेशानी, दुश्वारी हो या सहूलत, हर हाल में निकलना है। नहीं नहीं, अरे मेरे प्यारे बेटो, मुझे हर हाल में निकलना है। कुरान ने जब हर हाल में कहा तो हमें निकलना है। नहीं माने, बेटों का इनकार, बाप का इसरार, बेटों का इनकार, बाप का इसरार, बाप का इसरार ही गालिब आ गया, और बेटों ने घोड़ा दे दिया, तलवार दे दी, लो तुम्हें लड़ना है तो जाओ, जब तुम नहीं मान रहे हो। अबू तलहा अंसारी जंगी काफिले में शरीक हो जाते हैं और दरिया का सफर कर रहे हैं, समंदर का सफर कर रहे हैं, पानी के जहाज में बैठ जाते हैं, शिप में बैठ जाते हैं। शायद अल्लाह को यही मंजूर था, वो मैदान जंग तक नहीं जा पाए, और बीचों बीच समंदर में जब उनका जहाज पहुंचता है, उनकी शिप पहुंचती है, वहीं पर उनको बुखार आ जाता है, और हज़रत अबू तलहा अंसारी वहीं इंतकाल कर जाते हैं। अबू तलहा अंसारी को बीच रास्ते में उनका इंतकाल हो जाता है, उनको लकड़ी के एक संदूक में बंद किया जाता है, उनकी जनाजे की नमाज पढ़ी जाती है, और उसी समंदर के हवाले उनको कर दिया जाता है। मैं कहना ये चाहता था मेरे भाइयों, कुरान की आयत जैसे उनके सामने आई और ईमान उनके अंदर जाग गया, जब ईमान उनके अंदर जागा तो अमले स्वाले के लिए वो तड़प उठे, ये ईमान भी जरूरी है और अमले स्वाले भी जरूरी है। हजरत अबू दहदा अंसारी का नाम किसने नहीं सुना है? हजरत अबू दहदा अंसारी अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास बैठे हुए हैं, कुरान की आयत नाजिल होती है, अल्लाह के नबी सहाबा से कहते हैं, मंज़ल्लज़ी युक़रिज़ुल्लाह क़र्ज़न हसना, कौन है जो तुम में अल्लाह को कर्ज हसना दे? हजरत अबू दहदा कहते हैं, अल्लाह को कर्ज हसना देंगे तो हमें क्या मिलेगा? फरमाया बदले में जन्नत मिलेगी। हजरत अबू दहदा कहते हैं कि मैंने दोनों बाग अल्लाह को कर्ज हसना दे दिए, गोल्डन हदीका, अपने दोनों बाग अल्लाह को कर्ज दे दिया, जाइए अल्लाह के रसूल दोनों बाग मैं आपको दे रहा हूं, अल्लाह को कर्ज हसना। अल्लाह के नबी ने फरमाया दोनों नहीं, एक दे दो और एक से अपने बीवी बच्चों का गुजर बसर चलाओ। दोनों दे दोगे तो फिर भीख मांगोगे, तुम्हारे पास क्या रह जाएगा? अल्लाह के नबी ने एक बाग को कबूल कर लिया और एक छोड़ दिया। हजरत अबू दहदा उस बाग के पास जाते हैं जो अल्लाह को कर्ज हसना दे दिया था, वहां उनकी बीवी है, उनके बच्चे हैं, जल्दी से उनको हाथ पकड़ के बाहर निकालते हैं और कहते मेरी बीवी इस बाग का एक भी खजूर मत खाओ। बीवी ने कहा क्यों? कहा ये मैंने अल्लाह को कर्ज हसना दे दिया है, मैंने अल्लाह को कर्ज दे दिया है। बीवी ने कहा इसमें फायदा क्या है? जवाब मिला कि अल्लाह के नबी ने कहा जो अल्लाह को कर्ज हसना देगा अल्लाह बदले में जन्नत देगा। बीवी चीख पड़ी, मेरे शौहर अगर एक बाग देकर हमें जन्नत मिल रही है तो ये सौदा महंगा नहीं है, आप बहुत सस्ते में निबट गए। आए मेरे प्यारे शौहर जाइए, अब अपने बच्चों के मुंह से खजूर निकाल ली और उसी बाग में डाल दिया, अपनी बीवी के दामन में जो खजूर थे उनको भी छीन कर उसी बाग में डाल दिया और फरमाया अल्लाह इस बाग तक
पहुंचने में मुझे थोड़ी देर हो गई। जो बच्चे मेरे खजूर खा चुके उनको तो उनके पेट से मैं नहीं निकाल सकता, लेकिन जो खजूर मेरे बच्चों के मुंह में था, आय अल्लाह मैंने उन खजूरों को भी निकाल कर तेरे बाग में डाल दिया। आय अल्लाह मैंने अपना काम पूरा किया, मैंने अपना वादा पूरा किया, तू अपना वादा पूरा कर। आय अल्लाह मैंने ये बाग कर्ज हसना दे दिया, तू बदले में मुझे जन्नत दे दे। मेरे भाइयों, ईमान जब किसी के अंदर जागता है तो फिर ईमान के बाद ये ताकत भी उसके अंदर पैदा होती है। बताइए, आपके अंदर ईमान है तो उसके अमली मुजाहिरे क्या है? क्या ईमान जाहिर होता है? क्या हम अपने आप को मोमिन कह सकते हैं? वो कौन सा ईमान था? वो एक औरत अल्लाह के नबी के पास आकर कहती है, अय अल्लाह के रसूल, मुझसे जिना का सुदूर हो गया है। इन्नी क़द असब्तुल हद्द या रसूल अल्लाह, मुझे संसार कर दो, पत्थरों से मार मार कर अपने जुर्म का इकरार कर रही है। और अल्लाह के नबी ने कहा, जाओ इस औरत को पत्थरों से मार डालो, क्योंकि इसने जिना का इकरार कर लिया है। उस औरत को जब ले जाया जाने लगा तो गिर गई, कहने लगी मेरे पेट में बच्चा है। इल्म नबी अकरम को हुआ तो अल्लाह के रसूल ने इस औरत को छोड़ दिया और कहा, जब बच्चा पैदा हो जाए तब आना, इसलिए कि जब तक तेरे पेट में बच्चा है इस बच्चे की जान नहीं ली जा सकती है। गलती तेरी है, लेकिन सजा उस बच्चे को क्यों मिले जो तेरे पेट में पल रहा है। इतनी बड़ी इंसानियत ये इस्लाम सिखा सकता है। जब बच्चा पैदा हो गया तब वो आई, लीजिए, उस बच्चे के वो रोने लगा। माँ कहने लगी, अल्लाह के नबी मेरी आखिरी ख्वाहिश पूरी कर दीजिए, इस बच्चे का दूध मुझे अपनी पिस्तानों का दूध इस बच्चे को पिला लेने दीजिए, और यही मेरी आखिरी ख्वाहिश होगी। दे दिया उस बच्चे को, गिर ले जाओ ये बच्चा। उसने दूध पिलाया। अल्लाह के नबी ने देखा कि उसके होंठों पर दूध लगाए और इस बच्चे को अभी इस माँ के दूध की जरूरत है, तो फरमाएगा, औरत इधर आओ, इस बच्चे को ले जाओ। कहा क्यों? कहा इस बच्चे की गिज़ा तुम्हारी पिस्तान में मौजूद है, अभी मैं तुम्हें नहीं मार सकता, तुम्हें पत्थरों से कत्ल नहीं कर सकता, क्योंकि इस बच्चे की गिज़ा तुम्हारी पिस्तान में है। मैं बेरहम नहीं हूँ, इस बच्चे का हक नहीं मार सकता। जब तक ये बच्चा रोटी ना खाने लगे तब तक तुम्हें सजा नहीं दी जाएगी। जाओ अपने घर में इस बच्चे को लेकर जाओ, इसको अपनी पिस्तान का दूध पिलाओ, जब ये रोटी खाने लगे तब लेकर आना। फिर वो रोटी खाने लगा तब लेकर आई। अल्लाह के नबी ने फरमाया, खातून अब तेरे लिए मेरे पास कोई गुंजाइश बाकी नहीं है। जितना छोड़ना था छोड़ दिया, और जितनी गुंजाइश हो सकती थी रहमो करम की वो कर दी। अब कोई गुंजाइश नहीं है मेरे पास तेरे लिए, जाओ इसको ले जाओ। और बच्चा एक किसी सहाबी को दिया और उस औरत को सीने के बराबर गाड़ दिया और पत्थरों से उसको मार मार के खत्म कर दिया। वक्त बताने का मकसद सिर्फ ये है मेरे भाइयों, ये उस औरत के अंदर ईमान था, जाग गया। कहने लगी, अल्लाह के रसूल मैं बकरियां चरा रही थी, मेरा शौहर 2-3 साल से नहीं है घर पे, और वहां जंगल में एक और आदमी था जो बकरियां चरा रहा था। हम लोगों की आंखें चार हो गई, चूंकि जवानी की दहलीज पे मैं कदम रखे हुए थी, इसलिए अपने आप को संभाल नहीं सकी और पहाड़ के दामन में हमसे जिना का सुदूर हो गया। लेकिन जिना होने के बाद फौरन पछताती और कहती, अल्लाह के रसूल मुझे पाक कर दीजिए, अल्लाह के नबी मुझे पाक कर दीजिए। ये ईमान की वो ताकत थी जिसने ये नहीं देखा कि लोग मुझे क्या कहेंगे, मेरी कितनी रुसवाई होगी, मेरी कितनी बदनामी होगी। वो आकर कहती है कि अल्लाह के रसूल मुझे पाक कर दीजिए, अल्लाह के नबी मुझे पाक कर दीजिए। ये ईमान की ताकत है जो अपने आप को दुनिया में इस्लामी सजा पाने के लिए तैयार कर लेती है। इस दुनिया में पत्थरों से पिट पिट कर और मार खाता कर मर जाना, ये उस सजा से बेहतर है जो जहन्नम में मरने के बाद मिलेगी। ये ईमान था जो जहन्नम की सजा से बचने के लिए, दुनिया में सजा पाने के लिए वो औरत तैयार हो गई। मेरे भाइयों, हम और आप अपने गरीबानों में झांक कर देखें क्या क्या ईमान की ये ताकत हमारे अंदर है। जब ईमान की ताकत हमारे अंदर आ जाती है तो कोई कुछ नहीं देखता, फिर वो ताकत उसके अंदर पैदा होती है। अभी एक पुलिस वाला आपके गांव का, आपके थाने का आपके गांव में आ जाए, ना उसके पास लाठी हो, ना डंडा, ना बंदूक, और अभी वो कहे कि मैंने सुना है इस गांव में बहुत जुआ खेला जा रहा है,
ابھی سب کو ڈانٹے، سب لوگ بھیگی بلی بنے سنتے رہیں گے اس کی بات، کوئی بولے گا نہیں اس کے سامنے. وہ اکیلا پولیس والا، اکیلا تھانے دار پورے گاؤں کو ڈانٹے گا، پھٹکارے گا، سب پر حاوی ہوگا اور سب لوگ بھیگی بلی بنے کے سنتے رہیں گے. کیوں؟ وہ تھانے دار اکیلے سب کو کیوں ڈانٹتا ہے؟ اور آپ لوگ اس سے سوال جواب کیوں نہیں کرتے؟ سارے لوگ مل کر اس کو نہیں مارتے، کیوں؟ کیونکہ آپ کو معلوم ہے کہ وہ پولیس والا آیا اکیلے ضرور ہے لیکن اکیلے وہ ہے نہیں، اس کے پاس طاقت ہے سرکار کی، اس کے پاس طاقت ہے گورنمنٹ کی، وہ اکیلے نہیں بول رہا ہے، وہ آن ڈیوٹی ہے. اگر میں نے اس کو ایک تھپڑ بھی مارا تو پورا علاقہ پولیس چھاونی میں بدل جائے گا. اور اس پولیس والے کو یہ ہمت جو پورے گاؤں کو ڈانٹتا ہے، یہ ہمت کہاں سے آئی؟ کیونکہ پولیس والا یہ جانتا ہے کہ میں اکیلے نہیں ہوں، میرے پاس سرکار کی طاقت ہے. میرے بھائیوں، اسی طریقے سے سارے دشمن ہمارے سامنے کھڑے ہوں، ہم اکیلے ہوں، لیکن جب ایمان کی طاقت اگر ہمارے اندر پیدا ہو جائے تو پھر ہم کسی سے ڈرتے نہیں ہیں. پھر دیکھ لیجئے لوگ مارتے چلے جائیں لیکن ہم نہیں ڈریں گے. کیوں؟ کیونکہ ایمان کی طاقت ہے ہمارے اندر. سمیہ کے حالات میں نظر ڈالیے، بلال کے حالات میں نظر ڈالیے، خبیب کے حالات میں نظر ڈالیے، خباب کے حالات میں نظر ڈالیے، ان صحابہ کرام کی زندگیوں پہ نظر ڈالیے جن کو باندھ کے مارا گیا، جن کو جنگلوں میں مارا گیا، جن کو گرم ریت پہ لٹایا گیا، جن کے سینے پہ بھاری پتھر رکھا گیا، لیکن اس کے باوجود وہ مانے نہیں ہیں. یہی ان کی زبان سے نکلتا رہا، اللہ احد اللہ احد اللہ احد، اللہ ایک ہے، اللہ ایک ہے، اللہ ایک ہے. یہ کیفیت ہمارے اور آپ کے اندر بھی آنی چاہیے. میرے پیارے ساتھیوں، جب ایمان کی طاقت کسی کے اندر آ جاتی ہے تو پھر وہ کسی سے نہیں ڈرتا. قرآن کریم حضرت موسیٰ علیہ السلام اور ان کے حریف فرعون کا ایک واقعہ بیان کرتا ہے. جب فرعون بے بس ہو گیا تو اس نے موسیٰ کو چیلنج کیا، اے موسیٰ تم اپنے ساتھیوں کو لے کے ایک میدان میں آ جاؤ، ہم بھی ایک ساتھیوں کو لے کے میدان میں آ جاتے ہیں، آؤ آمنا سامنا کر لیتے ہیں، حق اور باطل کا فیصلہ آج ہو جاتا ہے، آؤ سامنے. موسیٰ علیہ السلام نے اس کے چیلنج کو قبول کر لیا اور اسی میدان میں جمع ہو گئے. ایسے ہی میدان میں جمع فرعون کے ساتھ پورا لاؤ لشکر اور موسیٰ علیہ السلام کے ساتھ چند گنے چنے لوگ. مقابلہ شروع ہوتا ہے. فرعون نے اپنے جادوگروں سے کہا ہے جادوگروں، موسیٰ اور موسیٰ کی فوج کے سامنے، موسیٰ اور ان کی قوم کے سامنے تمہیں حاوی ہونا ہے، بتاؤ ہم ہار تو نہیں جائیں گے؟ جادوگروں نے کیا کہا؟ کیسے ہار سکتے ہیں صاحب، ہم لوگ ماہر ہیں. ٹھیک ہے، آج موسیٰ کو شکست ہونی چاہیے. ٹھیک ہے، ہوگی. جادوگروں نے پورے اعتماد کے ساتھ فرعون کو بھروسہ دلایا، ہوگی، لیکن لالچی تھے. قرآن کی زبان سے سنیے فرعون کے جادوگروں نے سب سے پہلا سوال کیا کیا. پڑھیے قرآن. اِنَّا لَنَا لَأَجْرًا إِن كُنَّا نَحْنُ الْغَالِبِينَ. میرے سردار، میرے بادشاہ فرعون، ہم اپنا جادو دکھائیں گے، موسیٰ اور موسیٰ کی قوم بھاگ جائے گی، ہم جیت جائیں گے. اگر ہم غالب آ گئے تو ہمارا انعام کیا ہوگا؟ آپ ہمیں انعام کیا دیں گے؟ آؤ سنو اور دیکھو ایمان کیا ہے اور ایمان کی طاقت کیا ہے. اور ہم آج مومنوں سے خطاب کر رہے ہیں، مسلمانوں سے. اپنے جو چند لوگ یہاں رہ گئے ہیں اس فیلڈ کے اندر، اپنے ایمان کو جگاؤ. یہ واقعہ تو سنی لو، کم سے کم اس سے اپنا امتحان لے لو کہ ہم کتنے بڑے مومن ہیں اور کتنے پکے مومن ہیں. اس واقعے کو سن لیجیے آپ. پہلا سوال، ہمارا انعام کیا ہوگا؟ اِنَّا لَنَا لَأَجْرًا إِن كُنَّا نَحْنُ الْغَالِبِينَ. اگر ہم غالب آ گئے موسیٰ پر، موسیٰ کی قوم پر، تو ہمارا انعام کیا ہوگا؟ پتا چلا کہ فرعون کے جادوگروں کو انعام کی فکر تھی. فرعون نے کیا جواب دیا؟ نعم وَإِنَّكُمْ لَمِنَ الْمُقَرَّبِينَ.
تم کو ہم اپنی کیبنیٹ میں شامل کر لیں گے, ہم تمہیں اپنا مقرب بنا لیں گے, اس وقت تم ہمارے مقرب ہو جاؤ گے. اگر موسیٰ ہار گیا اور موسیٰ کی قوم ہار گئی اور منہ کی کھا گئی تو تم ہمارے مقرب ہو جاؤ گے. جہاں ہم بیٹھیں گے میرے پاس تم بیٹھو گے, یعنی میری کیبنیٹ میں شامل ہو جاؤ گے. میرے منترالے, میری منسٹری تمہیں ملے گی, جو نیابت ہوگی وہ ہم تمہیں دیں گے, ہمارے بعد جو عہدے ہوں گے وہ ہم تمہیں دے دیں گے. وَإِنَّكُمْ لَمِنَ الْمُقَرَّبِينَ, ہم تم کو اپنے قرابت داروں میں, قریب قربت, ہم آپ کو اپنا مقرب بنا لیں گے. جادوگر خوش ہو گئے. اب ظاہر بات ہے آج کل جو مقرب بنے ہیں ہمارے مودی جی کے, مسلمانوں میں بھی بہت سے لوگ ہیں, مختار عباس نقوی, شاہ نواز حسین اور بہت سے لوگ ہیں جو آج قریب. تو اب سوچئے ان کی پانچوں انگلی گھی میں ہے کہ نہیں. اگر تم یہ کام کرو گے تو تم مودی جی کے مقرب ہو جاؤ گے. تو مودی جی کے مقرب ہونے کا مطلب کیا ہے؟ بہت زیادہ سہولتیں تمہارے لیے. تو فرعون جب یہ کہہ دے کہ وَإِنَّكُمْ لَمِنَ الْمُقَرَّبِينَ, اگر موسیٰ ہار گیا, موسیٰ کی قوم ہار گئی تو تم میرے مقرب ہو جاؤ گے, تو اس کا مطلب سمجھ رہے ہیں میری بادشاہت میں تمہیں سب کچھ ملے گا. ٹھیک ہے. چلا, جادوگروں نے رسیاں نکالی اور رسیاں نکالنے کے بعد پھینکی. دیکھیے آپ کیا ہوا. جیسی جادوگروں نے رسیاں نکال کر پھینکی, وہ رینگتے ہوئے سانپ بن گئے, رینگنے لگے, سانپ بن کر رینگنے لگی. حالانکہ وہ سانپ تھے نہیں, لیکن دیکھنے والوں کو سانپ دکھائی دے رہا تھا. موسیٰ کو لگا یہ سانپ ہے, موسیٰ کی قوم کو لگا کہ یہ سانپ ہے. موسیٰ ڈرنے بھی لگے کہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا لا تخف یا موسیٰ, اے موسیٰ ڈرنے کی ضرورت نہیں ہے. جیسے وہ رینگتے ہوئے سانپ بن گئے, موسیٰ ڈرنے لگے. حکم ہوتا ہے ان القی عصاک, ان القی عصاک, اے موسیٰ تمہارے ہاتھ میں جو ڈنڈا ہے, جو لاٹھی ہے, تم اس کو زمین پر مارو اور میری قدرت کا نمونہ دیکھو. اے موسیٰ ہم جو ڈنڈا ہے تمہارے ہاتھ میں, لاٹھی ہے, اس کو زمین پہ مارو. موسیٰ علیہ السلام نے اس لاٹھی کو جو ان کے ہاتھ میں تھی زمین پر مارا. اور سنو, جیسی لاٹھی زمین پہ ماری وہ ایک اژدہا بن گیا. وہ لاٹھی ایک اژدہا بن گیا, اور جو سانپ تھے منہ کھولا اور سارے سانپوں کو اپنے اندر سما لیا, اندر کو سانس لی. وہ جادوگروں کی جو رسیاں سانپ بنی ہوئی تھی وہ سب اژدہے کے منہ میں آ گئی. فَإِذَا هِيَ تَلْقَفُ, جیسے ہی موسیٰ نے ڈنڈا مارا اژدہا بنا, اور اژدہا بن گیا تو سارے سانپوں کو کھا گیا. یہاں سے دیکھیے معاملہ کیا بنتا ہے. یہاں تک تو آپ نے بہت سے مولویوں سے سنا ہوگا, آگے کے جملے بھی سنے ہوں گے, لیکن یہاں دیکھیے جب جادوگروں نے دیکھا کہ موسیٰ نے جو چیز ماری زمین پر وہ اژدہا بن گیا اور ہمارے سانپوں کو نگل گیا, تو سمجھ گئے جادوگر نہیں, ہم نے جو دکھایا وہ تلسم تھا, ہم نے جو دکھایا وہ جادو تھا. موسیٰ نے جو دکھایا وہ جادو نہیں ہے, وہ اللہ کی طرف سے مدد ہے. اگر جادو ہوتا تو موسیٰ کے جادو کا جواب ہم جادو سے دے کر موسیٰ کو کہ جادو کو ختم کر دیتے, لیکن موسیٰ نے جو دکھایا وہ جادو ہے ہی نہیں, وہ تو حق ہے, وہ تو اللہ کی طرف سے ایک واضح نشانی ہے. اس لیے کیا کیا فرعون کے لشکر میں جو جادوگر تھے, جب انہوں نے دیکھا کہ اژدہا بن گیا اور ہمارے سانپوں کو نگل گیا, یہ جادو نہیں ہے. اگر جادو ہوتا تو ہم اس کا توڑ نکال لیتے, لیکن یہ تو اللہ کی مدد ہے, اللہ کی طرف سے واضح نشانی ہے. جب اژدہے کو, لاٹھی کو اژدہا بنتے ہوئے دیکھا اور اللہ کی اس واضح نشانی کو دیکھا تو چیخ پڑے آمنا برب العالمین رب موسیٰ و ہارون. ہم اس اللہ پر ایمان لائے جو دونوں جہان کا رب ہے, ہم اس کائنات کے رب پر ایمان لائے جو دونوں جہان کا پالنے والا ہے, رب موسیٰ و ہارون, جو موسیٰ اور ہارون کا رب ہے. یہ جادوگر جو ابھی فرعون سے انعام مانگ رہے تھے, بتاؤ ہمیں کیا انعام دو گے, بتاؤ ہماری مزدوری کیا ہوگی, بتاؤ ہمیں کیا دو گے تم اپنے خزانے سے. اور فرعون نے سب سے بڑا خزانہ دے دیا کہ تم ہمارے مقرب ہو جاؤ گے, ہمارے کیبنٹ میں شامل ہو جاؤ گے. لیکن جب دیکھا کہ موسیٰ نے جو چیز دکھائی ہے وہ جادو نہیں ہے, اللہ کی طرف سے واضح نشانی ہے, تو ایمان لے آئے.
اور ایمان بھی لائے تو کیا آمنا برب العالمین. جب یہ کہا کہ ہم رب العالمین پر ایمان لائے تو چونکہ فرعون بھی اپنے آپ کو رب العالمین کہتا تھا اس لیے فوراً جادوگروں نے کہا کہ نہیں آمنا برب العالمین, رب العالمین پر ایمان لائے, فرعون تجھ پر نہیں, رب موسیٰ و ہارون, اس رب پر جو موسیٰ کا رب ہے اور جو ہارون کا رب ہے, یعنی تیرے اوپر نہیں, موسیٰ اور ہارون کے رب کو ہم نے اپنا رب مان لیا ہے, یعنی اس رب پر ایمان لائے. سوچو فرعون پر کیا گزری ہوگی. فرعون کے ہی سامنے فرعون کے قریبی لوگ ایک دم ایمان لے آئے, لیکن ایمان لانے کے بعد ان جادوگروں کی طاقت کا حال دیکھیے کیا ہوا. معلوم ہے کہ فرعون سامنے ہے, یہ بھی معلوم ہے کہ فرعون کے لاؤ لشکر اس کا ساتھ ہے. فرعون نے کیا کہا, اچھا پلٹ گئے, ادھر چلے گئے, موسیٰ اور ہارون کے رب پر ایمان لے آئے, ہماری اجازت بھی نہیں لی. کہا اب اجازت کی کیا ضرورت, واضح نشانی دیکھ لی, اب اجازت کی کیا ضرورت ہے, کوئی اجازت کی ضرورت نہیں. فرعون ہم اللہ رب العالمین پر ایمان لائے, تیری اجازت کیوں لے. سنیے جملہ, فرعون نے پھر ان کو دھمکی دی, اور دھمکی کیا دی, لَأُقَطِّعَنَّ أَيْدِيَكُمْ وَأَرْجُلَكُمْ مِنْ خِلَافٍ ثُمَّ لَأُصَلِّبَنَّكُمْ أَجْمَعِينَ. ہٹ جاؤ جلدی سے, موسیٰ اور ہارون کے رب کے اوپر سے ایمان ہٹا لو, میرے اوپر لے آؤ, اور اگر تم نے ایسا نہیں کیا لَأُقَطِّعَنَّ أَيْدِيَكُمْ وَأَرْجُلَكُمْ, ابھی سب کے سامنے تمہارے ہاتھ اور تمہارے پیر کٹوا دوں گا. من خلاف, مخالف سمتوں سے. اگر دایاں ہاتھ کاٹیں گے تو بایاں پیر, اور بایاں ہاتھ کاٹیں گے تو دایاں پیر. جلدی سے اپنا ایمان ہٹا لو موسیٰ اور ہارون کے رب سے, ہمیں اپنا رب مان لو, نہ تو کیا ہوگا, لَأُقَطِّعَنَّ أَيْدِيَكُمْ وَأَرْجُلَكُمْ مِنْ خِلَافٍ, ابھی سب کے سامنے ہم تمہارے ہاتھ کٹوا دیں گے اور پیر کٹوا دیں گے. دائیں ہاتھ کاٹیں گے تو بایاں پیر, اور بایاں ہاتھ کاٹیں گے تو دایاں پیر. ہٹاؤ ایمان. اور ہاتھ پیر کاٹنے کے بعد بھی لَأُقَطِّعَنَّكَ أُقَطِّعَنَّ, یہاں سے کاٹ دیا خبر ختم, یہاں سے کاٹ دیا نہیں. الفاظ کی زیادتی معنی کی زیادتی پر دلالت کرتی ہے. عربی زبان میں قطع یقطع کے معنی ہوتے کاٹنا, اور قطع یقطع تقطی کے معنی ہوتے ٹکڑے ٹکڑے کرنا. یعنی اس نے کہا فرعون نے, لَأُقَطِّعَنَّ أَيْدِيَكُمْ وَأَرْجُلَكُمْ, ہم تمہارا پیر اور ہاتھ کاٹیں گے نہیں, ٹکڑے ٹکڑے کر دیں گے, بوٹی بوٹی کر دیں گے, کئی جگہ سے کاٹیں گے, جس کو ہم اپنی زبان میں بولتے قیمہ قیمہ کر دینا. ہم تمہارے ہاتھ اور پیروں کو مخالف سمتوں سے کاٹ کے ٹکڑے ٹکڑے کر دیں گے, اور اس کے بعد چھوڑ نہیں دیں گے تمہیں, نہیں. ثم لأصلبنکم اجمعین, تم سب کو ہم سولی پہ لٹکا دیں گے, تم سب کو ہم سولی پہ چڑھا دیں گے, جان سے مار دیں گے, پھانسی کے پھندے پہ لٹکا دیں گے. لیکن ایمان جب آ گیا, آمنا برب العالمین کہہ دیا, رب موسیٰ و ہارون کہہ دیا, تو اتنی بڑی دھمکی کے باوجود ڈرے نہیں. یہ جادوگر کیا کہنے لگے, جو انہوں نے جواب دیا وہ سنیے, لن نصیرک علی ما جانا من البینات والذی فطرنا فاقضی ما انت قاض انما تقضی هذه الحیات الدنیا. آئے فرعون, جس اللہ نے ہمیں پیدا کیا اس رب کی طرف سے واضح نشانیاں دیکھنے کے بعد, جس اللہ نے ہمیں پیدا کیا اس کی طرف سے واضح دلیل آ جانے کے بعد, اب ہم تجھ پر پھر لوٹ جائیں اور موسیٰ کو چھوڑ دیں, یہ ہم سے نہیں ہوگا. اب ہم موسیٰ کو نہیں چھوڑ سکتے, موسیٰ کے رب کو نہیں چھوڑ سکتے. رہی تیری دھمکی جو تو میرے ہاتھوں کو اور پیروں کو کاٹنا چاہتا ہے اور سولی پہ لٹکانا چاہتا ہے, فَقْضِي مَا أَنْتَ قَاضٍ, تجھے جو کرنا ہو کر, جو بھی فیصلہ سنانا ہو سنا. میرے ہاتھ کاٹ, پیر کاٹ, زبان کاٹ, گردن کاٹ, میرے جسم کے ٹکڑے ٹکڑے کرنا ہو کر. فَقْضِي مَا أَنْتَ قَاضٍ, تجھے جو کچھ بھی کرنا ہے کر, لیکن یاد رکھنا, انما تقضی هذه الحیات الدنیا, یہ سب کچھ تو صرف اس دنیا ہی میں کر سکتا ہے, آخرت میں تو میرا مالک نہیں ہے. دنیا میں سزا دے سکتا ہے, آخرت کا تو میرا مالک نہیں ہے. میرے پیارے ساتھیوں, یہاں سے آپ اندازہ لگائیے, جو ابھی انعام مانگ رہے تھے فرعون سے, لیکن جب موسیٰ نے
लाठी मारी और अजदहा बन गया। अल्लाह की तरफ से इस निशानी को देखा, निशानी को देखने के बाद वो ईमान लाए, और जब ईमान लाए तो इतनी ताकत पैदा हो गई कि वो हाथ कटवाने के लिए तैयार हो गए, पैर कटवाने के लिए तैयार हो गए, अपने जिस्म के टुकड़े टुकड़े करवाने के लिए तैयार हो गए। फिरौन और फिरौन के लाओ लश्कर से डर नहीं रहे हैं, अब उनको इनाम का भी लालच नहीं है, क्योंकि अब उनके अंदर ईमान की ताकत आ गई। और जब ईमान की ताकत किसी के अंदर आती है तो फिर वो किसी से नहीं डरता। एक हमारे ईमान की ताकत है, जाओ देख लो, चंद लोगों को लोग एक आदमी को मजबूर समझ कर पकड़ के और लाठियों पे लाठियों, डंडे पे डंडे मारते हैं और जय श्री राम के जबरदस्ती नारे लगवाते हैं, और मजबूरी में बेचारा लगाता है, सोचता है कि शायद ये नारा लगाने से हमारी जान बच जाए। लेकिन प्यारे साथियों, जरा गौर करो, हमारे पास ईमान की ताकत होती तो उस वक्त हम यही कहते, जैसे कोई डंडा मारे, ला इलाहा इल्लल्लाह, ला इलाहा इल्लल्लाह। वो जितना कहें जय श्री राम, हमारी जबान से निकले अल्लाहु अहद, अल्लाह एक है, ला इलाहा इल्लल्लाह। मेरे भाइयों, ये ईमान की ताकत आज हमारे पास नहीं है, ये ईमान की ताकत आज हमारे पास नहीं है। सुमैया को बीच में खड़ा कर दिया गया, तबकात इब्न साद के अल्फाज है, उसके जिस्म के कपड़े फाड़ दिए गए, अबू जहल ने नेजा शर्मगाह में दाखिल कर दिया, लेकिन इसके बावजूद कहती है सब्बित कदमी अला दीनिक या अरहमर राहिमीन, अल्लाह मेरे दीन को साबित कदम रखना, अल्लाह मेरे दीन को बचा लेना, अल्लाह ये अबू जहल ये सजा देकर मुझसे मेरा दीन छीनना चाहता है, अल्लाह मुझे मेरे दीन पर मजबूती के साथ कायम रखना। अबू जहल दो ऊंटों को मंगाता है, एक ऊंट पूरब की तरफ और एक ऊंट पश्चिम की तरफ चेहरा कर देता है, और दोनों पैर सुमैया के दोनों ऊंट से बांध देता है, कोड़ा उठाता है, कहता है सुमैया अभी ये दोनों ऊंट दोनों सिमतों में भागेंगे और तू बीच से तेरे दो टुकड़े कर दिए जाएंगे, बता अब तू मोहम्मद के रब को छोड़ती है या नहीं छोड़ती है। हंसती है, इस पोजीशन में हंसती है, पैर बंधे हैं हंस रही है, कोड़ा अबू जहल के हाथ में है लेकिन हंसती है, कहती अबू जहल जितनी देर तू इन ऊंटों को भगाने में लगा रहा है उतनी ही देर मुझे रब की जन्नत में जाने में लग रही है। मेरे प्यारे साथियों, यहाँ पर लाकर हम अपने आप को देखें, हम अपने आप को टटोलें, हम अपने आप को लड़ें और देखें कि सुमैया के अंदर ये कौन सी ताकत थी। अबू जहल खड़ा है, अबू लहब खड़ा है और कुरैश के बड़े बड़े लोग खड़े हैं, सजा दे रहे हैं। सुमैया अकेली है, ज्यादा से ज्यादा उसका बेटा मार या उसका शौहर यासिर उसके आंखों के सामने है, पूरी फौज एक तरफ, लेकिन सुमैया इस मौके पर भी चीख रही है अल्लाहु अहद, अल्लाह एक है, अल्लाह एक है। ये सुमैया के अंदर ताकत किस चीज ने पैदा की है? ये वही ईमान की ताकत है। इल्लल्लज़ीना आमनू व अमिलुस सालिहात वतवासौ बिलहक़ वतवासौ बिस्सब्र, और हक बात को टंके की चोट पर कहते रहो, हक बात का ऐलान करते रहो। हक बात कहने में किसी से कोई समझौता नहीं, हक बात कहो, और हक कहोगे तो परेशानियां आएंगी, परेशानियां आए तो उस पर सब्र भी करो। हक वही कहे जो परेशानियां बर्दाश्त करने की ताकत रखता हो, और जिसके अंत को जेल में जाने से डर लगता हो, जिसको और भी खतरात हो कि हम ऐसा बोलेंगे या ऐसा कह देंगे तो हमारे साथ ये होगा, आजकल बड़ी ख़राब हुकूमत है, ये है वो, इस तरीके का सोच के अगर आप हक बात नहीं बोलेंगे तो याद रखना, अगर आप सब्र नहीं कर सकते हैं तो हक बात मत बोलिए। इमाम मालिक रहमतुल्लाह अलैह से पूछिए, जिन्होंने बादशाह के खिलाफ फतवा दिया और कहा इन्ना तलाक़ल मुकरिहा लैसा बिशै, जबरदस्ती दी हुई तलाक नहीं होती। जिस बादशाह ने गरीब आदमी की बीवी को मजबूर करके तलाक दिलवाई है और उसको अपने निकाह में रखा हुआ है, ये बादशाह हरामकारी कर रहा है, जिनाकारी कर रहा है। बादशाह के सामने कहा है, बादशाह ने कोड़े परवाए, हाथ शल हो गए, उठते नहीं थे, पैरों में बेड़ियां डलवा दी, हाथों में हथकड़ियां डाल दी, ऊंट के ऊपर उल्टा लिटा दिया, पूरे मदीने में चक्कर लगाया गया और बताया गया कह दो ये बादशाह का कहना नहीं माना तो इमाम मालिक को ये सजा, और इमाम मालिक कह रहा है ये बादशाह का चमचा झूठ बोल रहा है। बादशाह का कहना न मानने की सजा नहीं, मोहम्मदुर रसूलुल्लाह की हदीस सुनाने की सजा मुझे मिली है, क्योंकि बादशाह ने गरीब, बेबस और लाचार आदमी की बीवी पर जुल्म करके उसके शौहर को मजबूर करके उससे तलाक दिलवा दी और उसकी बीवी को अपनी बीवी बना लिया। लिहाजा जबरदस्ती दिलवाई हुई तलाक नहीं होती। अल्लाह के नबी ने फरमाया इन्ना तलाक़ल मुकरिहा लैसा बिशै, इस ऊंट पर हाथ मेरे टूट चुके हैं, पैरों में खड़े
تلواریں پڑی ہیں، اونٹ پر الٹے منہ لٹکا دیا ہے، اس حال میں بھی میں یہی کہوں گا ان الطلاق المکرہ لیس بشیء، زبردستی دلوائی ہوئی طلاق طلاق نہیں ہوتی۔ بادشاہ زنا کاری کر رہا ہے، اس عورت کے ساتھ زنا کر رہا ہے، یہ ہوتا ہے حق بولنا۔ اس پوزیشن میں بھی حق بات کہتے رہے اور ڈنکے کی چوٹ پہ کہتے رہے، اس زمانے کے بادشاہ سے نہیں ڈرے، ہاتھ پیر ٹوٹ گئے، گوارا کر لیا، لیکن بادشاہ کے خلاف بولتے رہے، حق بات بولتے رہے، اور جو مار پڑ رہی اس پہ صبر کر رہے ہیں۔ حق بولو گے تو پریشانیاں آئیں گی، پریشانیاں آئیں گی تو صبر کرنا ہے، اس لیے اللہ نے حق اور صبر دونوں کو ایک ساتھ بیان کر دیا، وَتَوَاصَوْا بِالْحَقِّ وَتَوَاصَوْا بِالصَّبْرِ، حق بات کہتے رہو، پریشانی آئے تو صبر کرتے رہو۔ یہ مختصر سا خلاصہ میں نے 1.5 گھنٹے کی اسپیچ میں آپ کے سامنے رکھا ہے۔ لیٹ ہو گئے، اس میں ہمارا بھی قصور نہیں تھا، آپ کا بھی قصور نہیں ہے، کیا کریں، جو تقدیر میں ہوتا وہ ہوتا ہے، لیکن پھر بھی میں پہنچ گیا، اور مجھے ٹائم ویسے بھی 11-12 بجے کے بعد ہی ملتا ہے، تو میرے بھائیوں میں آ گیا، پہنچ گیا۔ ابراہیم صاحب کی محنت بھی رنگ لائی، اللہ تعالیٰ دوست انشاءاللہ تعلقات رہیں گے، زندگی رہی تو پھر کبھی اس کمی کو پھر پورا کیا جائے گا، اور وقت سے پہلے حاضری دینے کی کوشش ہوگی۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ بار الہ ہماری خطاؤں کو معاف فرما دے، ہمارے گناہوں کو بخش دے، ہمارے اندر ایمان کی طاقت پیدا فرما دے، ایمان اور عمل صالح کرنے کی ہمیں توفیق عطا فرما، حق بات کہنے کی اور حق پر پریشانی آئے تو صبر کرنے کی توفیق عطا فرما، جب تک تو ہمیں زندہ رکھ، اسلام پہ زندہ رکھنا، خاتمہ ہو تو ایمان پر ہمارا خاتمہ فرمانا، وما علینا الا البلاغ المبین، وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔